नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। सुदागरी नहीं, ये इबादत खुदा की है, ए बेखबर जज़ा की तमन्ना भी छोड़ दे। आज हम पढ़ेंगे सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 37 से शुरू कर रहे हैं। पीछे क्या था, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की दावत देते थे तो इसके जवाब में मुशरिकीन आपको डराते थे कि हमारे मबूदों का इनकार करते हो तो याद रखो एक दिन ये तुम्हें बर्बाद करके रख देंगे। ये इन्हीं ड्रामों की तरफ इशारा है। अल्लाह फरमाते हैं कि क्या आप इनसे डरोगे? अल्लाह नहीं है ज़बरदस्त इंतकाम लेने वाला? यानी उन लोगों से जो उनके हकूक़ पर डाका डालते हैं और उसके बंदों पर जुल्म करते हैं, अल्लाह इनसे इंतकाम लेगा। तो चलते हैं आगे आयत नंबर 38 की तरफ। वाला इन सअलतहुम, और अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इनसे पूछो, मन खलक़ समावाति वल अर्ज़, कि किसने पैदा किया आसमानों और ज़मीनों को, ला यक़ूलुन्नल्लाह, तो ये ज़रूर कहेंगे कि इनको अल्लाह ने पैदा किया। कुल, आप इनसे कह दीजिए, अफ़रअयतुम, क्या तुमने कभी देखा, मा तदऊना मिन दुनिल्लाहि, जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह को छोड़कर, इन अरादानी यल्लहु, अगर अल्लाह इरादा करे, बेज़ुर्रन, तकलीफ़ पहुँचाने का, हाल हुन्ना काशिफ़ातु ज़ुर्रिही, यानी कोई अल्लाह की दी हुई मेरी तकलीफ़ को दूर कर सकता है। और अरादानी, और अगर अल्लाह इरादा करे मुझे, बेरहमतन, अपनी रहमत पहुँचाने का, हाल हुन्ना मुमसिकातु रहमती, तो कोई है कि अल्लाह की रहमत को रोक सके मुझसे। कुल, कह दीजिए, हस्बी अल्लाह, मेरे लिए तो अल्लाह ही काफ़ी है। अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलून, उसी पर ही भरोसा करने वालों को भरोसा करना चाहिए। इसकी तशरीह इकबाल के इस शेर से निकलती है, दवा की तलाश में रहा दुआ को छोड़कर, मैं चल ना सका दुनिया में ख़ताओं को छोड़कर, हैरान हूँ अपनी हसरतों पे इकबाल, हर चीज़ खुदा से मांग ली खुदा को छोड़कर। आगे आयत नंबर 39 में अल्लाह फरमा रहे हैं, कुल या कौम इअमलू, कह दीजिए कि मेरी कौम अमल करो, अला मकानातिकुम, तुम अपनी जगह, इन्नी आमिलुन, मैं अमल करता हूँ यानी अपनी जगह, फ़सौफ़ तअलमुन, अन करीब तुम जान लोगे, मैं याती अज़ाबुन युख़ज़ीही, कि किसको घेर लेता है, किसके पास आता है रुसवा कर देने वाला अज़ाब, व यहिल्लु अलैहि अज़ाबुम मुक़ीम, और किसे घेर लेता है दायमी यानी अब्दी अज़ाब। ये उस अज़ाब का हवाला है जो रसूलों की तकज़ीब के नतीजे में उनकी कौमों पर आता है। जब इत्माम हुज्जत पूरी तरह हो जाता है तो फिर अल्लाह खरे और खोटे को अलग करके जो खरे होते हैं उनको इज़्ज़त और इनामात से सरफराज फरमाता है, और जो बुरे होते हैं उन पर अल्लाह का अज़ाब आ जाता है। ये अज़ाब उस वक्त तक डेरे डाले रहता है जब तक के पैगंबर के मुखालिफिन को जड़ से काट कर उखाड़ कर ना रख दे, उस वक्त तक उन पर यह अज़ाब चलता रहता है। आगे आयत नंबर 41 में अल्लाह फरमा रहे हैं, इन्ना अनज़लना अलैकल किताबा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने नाजिल की आप पर ये किताब यानी कुरान हकीम, लिन्ना से लोगों के लिए, बिल हक के साथ, फमन एहतदा, पस जिसने भी हिदायत पाई, फल नफ्स ही, उसका असर भी खुद उसकी अपनी ज़ात पर ही पड़ेगा, वो खुद को ही फ़ायदा पहुँचाएगा। वमन ज़ल्ला, और जिसने गुमराही इख्तियार की, फ़इन्नमा यज़िल्लु अलैहा, तो उसकी गुमराही का वबाल भी खुद उसी पर ही पड़ेगा। यानी हर शख्स खुद ही जो अमल करेगा, अच्छाई और बुराई उसी पर ही पड़ेगी। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे दुनियावी ज़िंदगी में हम दुनियावी इम्तिहान की तैयारी करते हैं, जो जितना तैयारी करता है उसके मुताबिक उसे रिज़ल्ट दिया जाता है। जो तैयारी नहीं करते बिल्कुल वो फ़ेल हो जाते हैं। ये दुनिया में तो यानी उल्टा सीधा भी आ सकता है इसका जो रिज़ल्ट है, लेकिन ये याद रखो क़यामत के दिन उस आदिल, उस बादशाह ने ये सारा कुछ करना है, तो वहाँ कोई दो नंबरी नहीं चलने वाली। अल्लाह फरमाते हैं, जो गुमराही इख्तियार करेगा उसका असर भी खुद उसकी अपनी ही ज़ात पर पड़ेगा। वमा अंता अलैहिम बेवकील, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इन पर वकील नहीं हो, तुम इनके ज़िम्मेदार नहीं हो। यानी ये नहीं है कि अल्लाह के रसूल हम वहाँ पकड़े हुए बंदे के बारे में अल्लाह से वकालत करेंगे कि अल्लाह इसे छोड़ दो, हरगिज़ नहीं। अल्लाह फरमाते हैं तुम इन पर वकील नहीं हो, यानी आपका काम पहुँचा देना है। अब अल्लाह ही जिसको इजाज़त देगा, जिसके लिए इजाज़त देगा सिफारिश की,
اس کی ہو سکے گی۔ یہ نہیں ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کوئی بھی وہاں اللہ کے آگے بڑھ کر بات کرنے والا نہیں ہوگا کہ اللہ یہ نعوذ باللہ غلط فیصلہ ہے تو آپ اس طرح کر لو۔ نہیں، اللہ عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ بہترین طریقے سے فیصلہ فرمانے والا ہے۔ آگے اللہ آیت نمبر 42 میں فرما رہے ہیں اللہ یتوفی الانفس حین موتہا، یعنی یہ کیا کہتے تھے کہ قیامت نہیں آئے گی، اللہ کیسے اٹھائے گا، کس طرح اٹھائے گا۔ اب اللہ بتا رہے ہیں اللہ یتوفی الانفس، اللہ ہی وفات دے دیتا ہے جانوں کو حین موتہا، جب ان کی موت کا وقت آ چکا ہوتا ہے۔ واللاتی لم تمت فی منامہا، اور وہ جنہوں نے ابھی نہیں مرنا ہوتا ان کی نیند میں اللہ روح قبض کر لیتا ہے۔ فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَىٰ عَلَيْهَا الْمَوْتَ، پھر اللہ روک لیتا ہے اس روح کو جس پر موت کا وقت پورا ہو چکا ہوتا ہے۔ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَىٰ، اور دوسری نیند کے بعد صبح واپس بھیج دیتا ہے روحیں اِلیٰ اجل مسمى، مقررہ مدت تک، جب تک کہ ان کی زندگی ہے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو غور و فکر کرے۔ اللہ فرماتے ہیں غور و فکر کرنے سے پتہ چلے گا تمہیں، تم رات کو بھی تو روز مر جاتے ہو، صبح پھر تمہاری روح واپس آ جاتی ہے، لیکن جن کی موت کا وقت آ چکا ہوتا ہے ان کی روحیں اللہ رکھ لیتا ہے، باقی جو جن پر موت کا وقت ابھی نہیں آیا ہوتا نیند کے بعد ان کی واپس بھیج دیتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی جانیں قبض کرتا ہے جب ان کی موت کا وقت آ جاتا ہے، اور جن کی موت نہیں آئی ہوتی انہیں بھی نیند کی حالت میں اس طرح قبض کر لیتا ہے، پھر جن کی موت کا فیصلہ کر چکا ان کو تو روک لیتا ہے، اور جو باقی ہیں انہیں ایک مقررہ وقت کے لیے رہا کر دیتا ہے۔ اس میں یقیناً ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور کرتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ موت اور زندگی سب اللہ کے اختیار میں ہیں، ان معبودوں کا اس میں کوئی دخل ہی نہیں ہے کہ آدمی ان سے اندیشہ ناک ہو۔ مرنے کے بعد جو زندگی شروع ہوگی وہ بھی اللہ کے حکم سے شروع ہوگی۔ وہ ہر روز صبح و شام لوگوں کو اس کا مشاہدہ کراتا ہے، چنانچہ سوتے ہیں تو گویا موت کو دیکھتے ہیں، اور سو کر اٹھتے ہیں تو پھر بعث و نشر کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ موت اور موت کے بعد اٹھنے کا یہ ریہرسل ہر شخص کے سامنے ہو رہا ہے، بشرط یہ کہ وہ دیکھنے والی آنکھیں رکھتا ہو۔ اہل ایمان کو اسی عبرت نگاہی کے لیے تلقین کی گئی ہے کہ سو کر اٹھیں تو دعا کریں الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، تمام شکر اس ذات کے لیے ہے جس نے ہمیں زندگی دی مرنے کے بعد، اور اسی کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ آگے آیت نمبر 43 میں اللہ فرما رہے ہیں ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء، ان تمام باتوں کے باوجود، کھول دینے کے باوجود، پھر بھی انہوں نے اللہ کے ساتھ، اللہ کے مقابلے میں اور سفارشی بنا رکھے ہیں۔ قل، کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، اولو کانوا لا یملکون، اگرچہ وہ تمہارے جو سفارشی ہیں وہ کچھ بھی ملکیت، کچھ بھی اختیار نہ رکھتے ہوں، شین کچھ بھی، ذرا بھی، ولا یعقلون، نہ ہی عقل اور سمجھ رکھتے ہوں، شعور رکھتے ہوں، پھر بھی تم انہیں اللہ کے مقابلے میں لا کھڑا کرو گے، کتنے ظالم ہو تم۔ ایک بیوی تمہاری اگر تمہارے سوا کسی دوسرے کو اپنا شریک بنا لے تمہارا، تو پھر تمہیں وہ برداشت نہیں ہوتا کہ اللہ جو خالق کائنات ہے، جو اتنی بڑی سلطنت کا مالک ہے، کیا وہ اس شرک کو برداشت کر لے گا؟ اللہ فرماتے ہیں بات یہ کہ یہ عقل نہیں رکھتے، سمجھ نہیں رکھتے۔ قل للہ الشفاعۃ جمیعا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دو ساری کی ساری شفاعت تو اللہ کے پاس ہے۔ کس کے پاس جاؤ گے؟ اللہ کے پاس ہے۔ اللہ جس کو اجازت دے گا، جس کے لیے دے گا وہ کر سکتا ہے نا، کوئی وہاں اللہ کا لاڈلا نہیں ہے، ہر بندہ میرٹ کے مطابق وہاں اپنے عمل پائے گا۔ لہ ملک السماوات والارض، اسی کی بادشاہت ہے آسمانوں اور زمینوں میں۔ اس بات کو سمجھ لو، بادشاہ کون ہے؟ وہاں اللہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میرے پاس ہوگا ٹوٹل اختیار، مالک یوم الدین، ہم پہلی ہی سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں کہ وہی آخرت کے دن کا بادشاہ ہے۔ جب ٹوٹل بادشاہت اس کے ہاتھ میں ہوگی تو پھر یہ شریک کرنے سے تمہیں کیا ملے گا؟ اللہ کے ساتھ کیوں شرک کرتے ہو، کیوں شریک ٹھہراتے ہو؟ اللہ کا کوئی بھی نہیں ہے جو اللہ کے سامنے بڑھ کر بات کر سکے۔ اللہ فرماتے ہیں اس دن ٹوٹل بادشاہت اللہ کے ہاتھ میں ہوگی، دنیا کی بھی اسی کے پاس ہے۔
सुम्मा इलैहि तुरजऊन, फिर तुम्हें उसी की तरफ ही लौट कर जाना है। यानी इन शिर्क लज़ुलूमुन अज़ीम, शिर्क रुए ज़मीन का सबसे बड़ा गुनाह है, यही जान लो। मुशरिक कभी भी फलाह नहीं पाएगा, कभी भी कामयाब नहीं होगा, कभी भी वो जन्नत की खुशबू तक नहीं सूंघेगा। ये बहुत बड़ा गुनाह है, इस गुनाह से अपने आप को बचा लो। हज़रत बिलाल हबशी जो एक ग़ुलाम थे लेकिन कितने दाना बीना थे, वो तौहीद को किस तरह समझ गए, किस तरह उनके मालिक ने उन पर अजाब के कोड़े बरसाए, लेकिन वो असल मालिक को समझ गए थे, उसी असल मालिक को थामे रहे, कितने कामयाब हो गए। अल्लाह अकबर। ये होती है दानाई, ये होती है हिकमत, ये होती है समझ बूझ। हम लोग कितने मैं कहती हूँ नासमझ और जहल इंसान हैं। जिस शिर्क को अल्लाह के रसूल हम ख़त्म करने के लिए आए थे, हमने उसी शिर्क के अड्डे बनाए हुए हैं। पता नहीं हम कैसे आकिल हैं, अपने आप को अक्लमंद भी समझते हैं, जाके दरबारों के आगे गिर पड़ते हैं, झुकते हैं। वो अगर नेक अमल करके गए हैं तो वो उनके काम आएगा। अल्लाह फरमाते हैं जो तुम करोगे तुम्हारे काम वो आएगा। अल्लाह फरमाते हैं व इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, जब इनके सामने ज़िक्र किया जाता है, वहदहु, अल्लाह वहद का, हुश्म अज़त कुलूबुल्लज़ीना, नाराज़ हो जाते हैं उन लोगों के दिल, ला युमिनूना बिल आखिरा, जो आखिरत पर ईमान ही नहीं रखते। अल्लाह। व इज़ा ज़ुकिरल्लाह, और जब ज़िक्र किया जाता है अल्लाह के सिवा, ज़ुकिरल्लज़ीना, उन लोगों का, मिन दून ही, जो अल्लाह के अलावा हैं, उसके सिवा हैं, इज़ा हुम यस्तबशिरून, तो वो खुश हो जाते हैं। ये इसी हमाकत का नतीजा है कि जब अकेले खुदा का ज़िक्र किया जाता है तो जो लोग आखिरत को नहीं मानते कि उसमें खुदा की बेलाग अदालत अपना फ़ैसला सुनाएगी, उनके दिल कुढ़ते हैं, और जब अल्लाह के सिवा दूसरों का ज़िक्र होता है तो फ़ौरन खुश हो जाते हैं। इनको मामला अब अल्लाह के हवाले कर दो। जब एक खुदा का ज़िक्र किया जाता है तो ऐसे मुशरिक लोगों के दिल नाराज़ हो जाते हैं। क्यों नाराज़ हो जाते हैं? इसलिए कि अपने करतूतों की वजह से फिर उन्हें कोई निजात की सूरत ही नज़र नहीं आती, इसलिए कि इससे ये तवक्को पैदा होती है कि उनके ये मबूद अपनी सिफारिश से इन्हें बचा लेंगे। अल्लाह फरमाते हैं हरगिज़ नहीं। अब क्या है, अपने आप को अपनी ज़िंदगी में ही राज़ी कर लो अपने रब को। अब रब को राज़ी करना कितना आसान है। अल्लाह फरमाते हैं सिर्फ़ एहसास नदामत, एक सजदा और चश्म तर, ऐ खुदा कितना आसान है मनाना तुझको। सुभान अल्लाह। खुदा से मांग जो कुछ मांगना है ऐ अब्दुल अकबर, यही वो दर है कि ज़िल्लत नहीं दस्ते सवाली के बाद। आगे आयत नंबर 46 में अल्लाह फरमा रहे हैं को लिल्लाहुम्मा फातिरस समावाती वल अर्ज़ी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका मामला अल्लाह के हवाले करो और कहो कि ऐ अल्लाह, ऐ आसमानों और ज़मीनों के पैदा करने वाले, आलिमल गैबी व शहादती, ऐ गैब और हाजिर को जानने वाले, अंता तहकुमु बैना इबादी का, तू ही फैसला करेगा अपने बंदों के दरमियान, फ़ीमा कानू फ़ीहे यख्तालिफून, उन बातों में जिनमें ये इख्तलाफ कर रहे हैं। तो गोया किसके हाथ में हुई सारी बादशाहत, किसके इख्तियार में हुई? अल्लाह ही फ़ैसला करने वाला है उन बातों में जिनमें ये आज दुनिया में इख्तलाफ में पड़े हुए हैं। कल क़यामत के दिन इस बात का फ़ैसला रब ही करेगा। आगे आयत नंबर 47 में अल्लाह फरमा रहे हैं वलो अन्ना लिल्लज़ीना ज़ालमू मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन, और अगर उन लोगों के पास जो ज़ालिम यानी मुशरिक हैं, जो शिरक कर रहे हैं दुनिया में, अगर आ जाए इनके पास मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन, जो कुछ ज़मीन में है सारे का सारा, व मिसलहु माअहू, और इतना ही इनके पास और भी आ जाए, किस लिए? लफ्तदौ बिही, कि ये बदले में दें इस अपने यानी उसके शिरक के, क्योंकि वो पकड़े हुए खड़े होंगे मुजरमों की तरह, मनसूअल अज़ाबी, बुरे अज़ाब से बचने के लिए, यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन हरगिज़ नहीं इनसे यानी कबूल किया जाएगा। व बादा लहुम, ज़ाहिर हो जाएंगे इनके सामने, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से वो बातें, मालम यकूनु यहतसिबुन, जिसका ये गुमान भी नहीं कर सकते थे, जिसके बारे में ये सोच भी नहीं सकते थे। वबादा लहुम, और ज़ाहिर हो जाएंगे इनके सामने, सय्यातु मा कासबू, इनकी तमाम बुराइयां जो इन्होंने की होंगी ज़िंदगी में, वहाका बिहिम, इन्हें घेर लेंगी वो सारी बुराइयों के रद्द अमल, मा कानू बिही यस्ताज़िऊन, जो ये जिनका ये मजाक उड़ाया करते थे, वो सब इन्हें घेरे में ले लेंगे।
یعنی اس دن پتہ چل جائے گا کہ اللہ جتنا بڑا کریم ہے، اتنا بڑا عادل ہے، اور اتنا زیادہ انتقام لینے والا ہے، اور اتنا ہی زیادہ قہار بھی ہے۔ پتہ چل جائے گا اس دن۔ اللہ فرماتے ہیں آج یہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن اس دن دینے کے لیے سب کچھ تیار ہو جائیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں اتنا ہی ان کے پاس اور آ جائے۔ آج دنیا میں اپنے پاس انہوں نے جمع کیے ہوئے ہیں، ان کے سامنے جتنے بڑے کرائسس ہو رہے ہیں، جو جتنا تکلیف میں مبتلا ہے، لیکن آج دولت سب نے اپنے پاس تھامی ہوئی ہے، رکھی ہوئی ہے۔ اس دن کیا ہوگا؟ اس دن برے عذاب سے بچنے کے لیے، سب کچھ دینے کے لیے لوگ تیار ہو جائیں گے، لیکن آج ایک دوسرے کو مرتا دیکھ کر بھی کوئی کام نہیں آ رہا، تو کس طرح توقع کیا جا سکتا ہے کہ اگلے جہاں میں تمہارے یہ کام آ جائیں گے جو آج اس دنیا میں نہیں آ رہے؟ کوئی دکھ سکھ میں تمہارے کام نہیں آ رہا تو آگے کیسے آ سکتے ہیں؟ لہٰذا اللہ کو تھامو، اللہ عادل ہے۔ اللہ سے بڑھ کر بات میں کون سچا ہو سکتا ہے؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے بڑھ کر کون سچا ہو سکتا ہے؟ یہ تم لوگوں کو سمجھ کیوں نہیں آتی کہ وہاں فلاں ہوگا، فلاں ہوگا، فلاں ہوگا؟ وہاں صرف رب ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں پیاسا دور سے سمجھتا ہے یہ پانی ہے، جب وہاں جاتا ہے تو اللہ کو پاتا ہے۔ تم بھی ایسے ہی سمجھ رہے ہو کہ وہاں جا کے اللہ یعنی یہ فلاں فلاں ہماری سفارش کر لیں گے اللہ سے۔ اللہ فرماتے ہیں نہیں، اللہ عادل ہے۔ کیا رات اور دن، اندھیرا اجالا، کیا آنکھوں والا اور اندھا، کیا مردہ اور زندہ برابر ہو سکتے ہیں؟ جب یہ نہیں ہو سکتے تو پھر کس طرح اللہ دونوں کا ایک ہی طریقے سے فیصلہ کر دے گا کہ نہ کرنے والا بھی جنت میں چلا جائے اور کرنے والا بھی جنت میں چلے جائے؟ اللہ فرماتے ہیں ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اللہ عدل کے ساتھ کام کرے گا انشاءاللہ۔ آگے آیت نمبر 49 میں اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانُ، انسانہ جب پہنچتی ہے انسان کو ضرور کوئی تکلیف، دعانا تو پھر وہ ہم سے دعائیں کرتا ہے۔ ثم اذا خولنہ نعمتاً، جب ہم اسے نوازتے ہیں اپنی نعمت سے، منا اپنی طرف سے، کالا تو اس وقت یہ بندہ کہنے لگ جاتا ہے انما اوتیتہ علی علم، یہ مجھے میرے علم کی بنا پر ملا ہے، بل ہے یا فتنۃ، بلکہ یہ تو آزمائش ہے، ولکن اکثرهم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے ہی نہیں۔ یعنی جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو پھر اللہ ہی سے رابطہ کرتا ہے۔ بندے کہتے ہیں کہ ہمیں دنیا میں تکلیفیں کیوں پہنچ رہی ہیں، ہمارے بچوں کو ان کا کیا قصور ہے؟ اللہ تکلیف جب دیتا ہے تو انسان ایسا اللہ کے قریب ہوتا ہے کہ وہ عیش میں، خوشحالی میں کبھی بھی اللہ کے قریب نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارا اپنا ہر ایک کا ذاتی تجربہ ہے۔ تکلیف میں ہم اللہ سے اتنے قرب محسوس کرتے ہیں جتنا ہم عیش میں، خوشحالی میں نہیں کرتے۔ تو اس لیے اللہ تکلیف دیتا ہے تاکہ یہ انسان جو بھولا ہوا ہے مجھے، تاکہ میں اسے یاد آؤں، تاکہ یہ اپنی ابدی جو زندگی ہے اس کو بھلا نہ بیٹھے، اس کی تیاری کرے۔ اللہ فرماتے ہیں اس وقت انسان بھول جاتا ہے، پھر ہم سے دعائیں کرتا ہے۔ جب ہم اسے نوازتے ہیں، ایسے غربت ہے اس کا بچہ پڑھ لکھ گیا، ڈاکٹر بن گیا، پھر آمدنی آنا شروع ہوئی، پھر خوشحال بن گیا، پھر کیا کہتا ہے انما اوتیتہ علی علم، مجھے علم کی وجہ سے ملا ہے۔ یعنی تیرے ساتھ اللہ کی رحمت تھی، اللہ نے یہ رحمت کی، تجھے دولت دی، اس لیے دی تاکہ وہ دیکھے کہ تو اپنے جو بدحالی کے دن ہیں تمہیں یاد ہیں کہ تمہیں کس طرح ضرورت ہوتی تھی، اس طرح اب تیرے پاس یہ سب کچھ آ گیا ہے تو تو بھی ان لوگوں کی مدد فرما کر جو اس وقت اس بدحالی میں ہیں۔ تو اس وقت وہ کہتا ہے پھر قارون کی طرح کہ یہ مجھے میرے علم کی وجہ سے ملا ہے، بل ہے یا فتنہ، بلکہ اللہ فرماتے ہیں یہ تو آزمائش ہے جو تمہیں میں نے دی ہے، لیکن اکثر لوگ اس آزمائش کو نہیں سمجھتے۔ بہت خوش ہوں، خدا یاد آ رہا ہے اس مصیبت میں، میری کشتی کو اے طوفان یوں ہی زیر و زبر رکھنا۔ اللہ فرماتے ہیں یہ جو علم والا بندہ ہوتا ہے کہتا ہے مجھے میرے علم کی وجہ سے یہ دولت ملی ہے، یعنی اس حقیقت کو نہیں جانتے کہ رزق اور فضل انسان کے علم و اختیار سے نہیں بلکہ اللہ کی حکمت اور مشیت سے حاصل ہوتا ہے، اور اسی حکمت اور مشیت کے تحت وہ کسی کو زیادہ دے کر اس کے شکر کو جانچتا ہے اور کسی کو کم دے کر اس کے صبر کا امتحان کرتا ہے۔ اس موقع پر استاد امام امین احسن اصلاحی لکھتے ہیں وہی جس کو چاہتا ہے زیادہ دے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے کم دیتا ہے۔ کتنے ہیں جو بغیر سعی اور تدبیر کے چاندی کا چمچ لے کر منہ میں اس دنیا میں پیدا ہوتے ہیں، اور کتنے ہیں جو رات دن دنیا کی فکر میں سر کھپاتے ہیں اور دنیا کمانے کا علم بھی رکھتے ہیں، لیکن پاتے اتنا ہی ہے جتنا اللہ نے ان کی تقدیر میں لکھ دیا ہوتا ہے۔
یہ مشاہدہ بھی آئے دن اس دنیا میں ہوتا رہتا ہے کہ ایک شخص آج کروڑ پتی یا ارب پتی بلکہ تخت و تاج کا مالک تھا، اور دوسرے دن وہ بالکل دیوالیہ یا کسی جیل کی کوٹھڑی میں پڑا ہوتا ہے۔ ان کھلے مشاہدات کے باوجود کوئی شخص کہتا ہے کہ یہ مجھے مال اور متاع جو ملا ہے، انما اوتیتہ علی علم، یہ مجھے میرے علم کی وجہ سے ملا ہے۔ ایسے شخص کو جو گھمنڈ میں مبتلا ہو، ماننا پڑے گا کہ اس کی عقل میں کوئی فطور ہے جس کی وجہ سے یہ باتیں کرتا ہے۔ آگے آیت نمبر 50 میں اللہ فرماتے ہیں قَدْ قَالَهَا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَمَا أَغْنَىٰ عَنْهُمْ، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے، ان سے پہلے بھی لوگوں نے ایسی ہی باتیں کی تھیں۔ فَمَا أَغْنَىٰ عَنْهُمْ، نہیں کام آیا ان کے مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، جو وہ کمایا کرتے تھے۔ فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، انہیں بھی پہنچی تکلیفیں اور پریشانیاں ان کے ان کرتوتوں کی وجہ سے۔ وَالَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ هَؤُلَاءِ، اور وہ لوگ جو ظالم ہیں ان مکہ کے مشرک لوگوں میں سے، سَيُصِيبُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، انہیں بھی پہنچیں گی تکلیفیں اور برائیاں ان کے کرتوتوں کی وجہ سے۔ وَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ، اور یہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، روک نہیں سکتے۔ اَوَلَمْ يَعْلَمُوا، کیا یہ نہیں جانتے، ان اللہ یبسط الرزق، اللہ ہی کھول دیتا ہے، فراخ کر دیتا ہے رزق، لمن یشاء، جس کا چاہتا ہے، وَيَقْدِرُ، اور تنگ کر دیتا ہے۔ ان فی ذلک لآیات، اس میں ہے نشانیاں اس قوم کے لیے، یؤمنون، جو ایمان رکھتی ہو۔ انشاءاللہ آگے اگلی اس میں پڑھیں گے۔ صدق اللہ العظیم۔